बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपकी होस्ट मोहसिना बतूल और मैं सभी सुनने वालों को अपने चैनल अंधेरी रात और वो में वेलकम करती हूँ। लिसनर्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही खौफनाक हॉरर स्टोरीज़ लेके आई हूँ। अगर आपको मेरी स्टोरीज़ पसंद आएँ तो अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। लिसनर्स, अगर आप भी स्टोरी शेयर करना चाहते हैं मेरे साथ तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी स्टोरी शेयर कर सकते हैं या मेरे फेसबुक अकाउंट मोहसिना बतूल के नाम से है, आप उस पर स्टोरी। लिसनर्स, हम बढ़ते हैं अपनी खौफनाक कहानी की जानिब। आज की पहली खौफनाक कहानी हमारे साथ शेयर कर रहे हैं कुमैल आबदी कराची से। कुमैल कहते हैं, मैं आपसे अपनी लाइफ में होने वाली सच्ची खौफनाक कहानी शेयर करना चाहता हूँ। ये तकरीबन 5 साल पहले की बात है। हम लोग रात के वक्त अपने बड़े भाई को एयरपोर्ट ड्रॉप करने जा रहे थे। मेरे बड़े भाई की फ़्लाइट थी। हम लोग जिस रास्ते से गुज़रे वहाँ पर एक बहुत बड़ा और सुनसान कब्रिस्तान था। बहरहाल हम लोग वहाँ से गुज़रे, उस वक्त ट्रैफिक थी, हमें महसूस नहीं हुआ। हम लोगों ने उन्हें एयरपोर्ट पर ड्रॉप किया। वापसी पर हमें थोड़ी देर हो गई। हम लोग उसी कब्रिस्तान से गुज़रे। घर आकर हम लोग फ़्रेश होकर खाना खाने के लिए बैठे। जैसे ही मेरी बड़ी सिस्टर ने मेरे सामने खाना रखा तो मैंने उसे गुस्से में डांट दिया और किचन की सीढ़ियों में जाकर बैठ गया। मेरी बहन मेरा रवैया देखकर बहुत परेशान हुई कि अचानक कुमैल को क्या हो गया है। मेरी बहन मेरे करीब आई और पूछने लगी कि कुमैल क्या हुआ है, तुमने ऐसे बिहेव क्यों किया। मैंने अपनी बहन को ज़ोर से धक्का दिया। मेरी बहन पीछे गिर गई। मेरे पापा ने जब देखा तो मुझे समझाने के लिए मेरे पास आए। मैंने उन्हें गुस्से से देखा। मेरी आइज़ बिल्कुल रेड हो चुकी थी। हमारे किचन में टाइल्स लगी थी। मैंने उस पर अपना सर ज़ोर ज़ोर से मारना स्टार्ट कर दिया। सब लोग मेरे पास आए। मेरे भाई और मेरे पापा ने पकड़ा। वो मुझे एक रूम में ले गए। वहाँ पर भी मैं उनका हाथ छुड़वा कर अपने रूम के दरवाज़े पर अपना सर मारने लग गया। खैर, सब लोगों ने मुझे छुड़वाया। मेरी सांस बहुत ज़्यादा उखड़ने लग गई। सब लोगों ने एम्बुलेंस बुलाई, मुझे उसमें डाला और मेरे बाबा और मेरे भाई मुझे लेकर हॉस्पिटल जाने के लिए निकले। रास्ते में जो एम्बुलेंस का ड्राइवर था उसने मेरी जब हालत देखी, मेरा सांस इतना उखड़ रहा था कि मैं ज़ोर ज़ोर से उछलकर एम्बुलेंस की जो छत थी उसके साथ टकरा रहा था। मेरी कंडीशन बिल्कुल ख़राब हो चुकी थी। जैसे उसने ये सारा वाक़या देखा, उसने एम्बुलेंस छोड़ी और भाग गया। फिर मेरे बड़े भाई ने एम्बुलेंस चलाई और मुझे हॉस्पिटल ले गए। वो हॉस्पिटल हमारे घर के करीब था। हम लोग जब उस हॉस्पिटल में पहुँचे तो वहाँ पर डॉक्टर्स को मेरी कंडीशन समझ नहीं आई। उन्होंने जवाब दे दिया। उन्होंने कहा कि इनको किसी बड़े हॉस्पिटल में ले जाएं, हमें ये मैटर समझ नहीं आ रहा। खैर, जब हम लोग दूसरे हॉस्पिटल में गए, वहाँ पर डॉक्टर्स ने मुझे ड्रिप वगैरह लगाए। जब बड़ी लेडी डॉक्टर आई, उन्होंने मुझे ऑक्सीजन लगाए। मैंने ऑक्सीजन उतार कर फेंक दिया। उन्होंने मुझे गुस्से से कहा कि अगर ये तुम नहीं लगाओगे तो तुम्हारी तबीयत और ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। उसने मुझे जब दोबारा ऑक्सीजन लगाया, मैंने गुस्से से कहा कि मैं तुम्हें अभी बताता हूँ। मैंने जितनी भी ड्रिप्स लगी थी मुझे उतार कर फेंक दी और मैंने ज़ोर ज़ोर से उसे थप्पड़ मारना स्टार्ट कर दिए। सब लोगों ने मुझे हटाया। खैर, वो लेडी डॉक्टर वहाँ से भाग गई। जब मेरी कंडीशन थोड़ी बेहतर हुई, सब लोग मुझे घर लेके आए। उन्होंने कहा कि आई थिंक इनका मेंटली प्रॉब्लम है, इनका दिमागी तवाज़ुन ठीक नहीं है।
انہوں نے کہا کہ ان کا MRI اور CT اسکین کروائیے۔ خیر میرے بابا کو کچھ میٹر الگ لگا۔ انہوں نے کسی کے کہنے پر ایک مولوی صاحب کو بلایا۔ مولوی صاحب ہمارے گھر آئے۔ میں اندر کمرے میں لیٹا ہوا تھا۔ ابھی مولوی صاحب ہمارے روم کے باہر تھے۔ میں نے اپنے پاپا سے کہا کہ آپ نے جن 2 نمبر مولویوں کو بلایا ہے ان کو واپس بھیج دیں ورنہ میں انہیں بہت ماروں گا۔ وہ مولوی خیر اندر آئے۔ انہوں نے مجھے دیکھ کر کچھ پڑھنا سٹارٹ کر دیا۔ میں نے وہاں پر انہیں زور زور سے مارنا شروع کر دیا۔ خیر وہ لوگ وہاں سے بھاگ گئے۔ پھر میرے پاپا دوبارہ مجھے ہاسپٹل لے گئے۔ میری کنڈیشن پھر سے وہی ہونے لگی، میرا سانس اکھڑنے لگ گیا۔ وہاں پر ڈاکٹرز نے مجھے ڈرپ لگایا۔ وہاں پر میرا MRI ہوا۔ جب MRI کی رپورٹ آئی تو ڈاکٹرز دیکھ کے حیران ہو گئے کہ میرا MRI بالکل ٹھیک آیا تھا، مجھے کوئی بھی دماغی بیماری نہیں تھی۔ خیر جب میری ڈرپ ختم ہوئی ڈاکٹر نے کہا کہ میں اتارتا ہوں۔ میں نے کہا میں خود اتاروں گا۔ ڈاکٹر نے مجھے کہا کہ نہیں، اگر تم خود اتارو گے تو تمہیں بہت زیادہ بلیڈنگ ہوگی۔ میں نے کہا نہیں ہوگی۔ میں نے جب ڈرپ کا کینولا پکڑ کر اتارا تو وہاں سے بالکل بھی بلڈ نہیں آیا۔ میں نے کہا دیکھا اب میرا بلڈ نہیں آیا۔ میری آواز بالکل چینج تھی کیونکہ میں خود نہیں بول رہا تھا، میرے اندر جو چیزیں تھیں وہ بول رہی تھیں۔ ڈاکٹر نے کہا کہ شاید بلڈ جم گیا ہوگا۔ میں نے جب ڈرپ لگی ہوئی جگہ پر ہاتھ پھیرا تو وہاں سے بلڈ نکلنا شروع ہو گیا۔ ڈاکٹر دیکھ کر بہت حیران ہوا، اسے کچھ سمجھ نہیں آئی کہ یہ کیا معاملہ تھا۔ انہوں نے کہا کہ شاید ان کا MRI غلط آیا ہے۔ انہوں نے پھر سے میرا MRI کیا۔ اگین وہی رپورٹس آئیں، مجھے کوئی بھی بیماری نہیں تھی دماغ کی، میں بالکل ٹھیک تھا۔ خیر ہم لوگ گھر آ گئے۔ اچانک سے میں نے اپنے بابا سے کہا کہ اگر تم نے اپنے بچے کو ٹھیک کرنا ہے تو اسے حیدرآباد میں جہاں پر مولا علی علیہ السلام کے قدم مبارک ہیں وہاں پر لے جاؤ، وہاں سے یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ حیدرآباد کراچی سے کچھ گھنٹوں کے فاصلے پر ہے۔ وہاں پر مولا علی علیہ السلام کے قدم مبارک ہیں اور وہاں پر ایک سید اللہ والے بیٹھتے ہیں، وہ دم کرتے ہیں۔ وہاں پر جو بھی بیمار جاتا ہے وہاں سے صحت یاب ہو کر واپس آتا ہے۔ خیر میرے بابا مجھے وہاں لے کر گئے۔ ہم جب ان شاہ صاحب کے پاس گئے تو وہاں پر ایک شخص آلریڈی ان کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ان کو مولا علی علیہ السلام کے قدم مبارک کی زیارت کروا کے لائیں۔ جیسے ہی ہم وہاں پہنچے، میں ابھی آدھی اسٹیئرس پر چڑھا تھا، ایک دم میں وہاں پر گر گیا اور بے ہوش ہو گیا۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں بالکل ٹھیک تھا۔ میرے اندر جو بھی چیزیں موجود تھیں، جو بھی جنات تھے وہ جا چکے تھے اور میں بالکل ٹھیک ہو گیا۔ ہم لوگ جب شاہ صاحب کے پاس گئے انہوں نے کہا کہ جس قبرستان سے یہ گزرا تھا وہاں پر کچھ جنات تھے جو اس پر عاشق ہو گئے تھے، وہی یہ سب کچھ کر رہے تھے، ورنہ آپ کے بیٹے کو کوئی بھی دماغی بیماری نہیں ہے۔ خیر ہم لوگ گھر واپس آ گئے، پھر میں ٹھیک ہو گیا۔ لسنرز، یہ تھی کمیل عابدی کی سچی کہانی جو انہوں نے میرے ساتھ شیئر کی۔ کمیل آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمارے ساتھ اپنی لائف کی سٹوری شیئر کی۔ لسنرز، اگر ہم رات کے وقت قبرستان کے باہر سے گزریں، ہمیں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا کلام آیت الکرسی، کل شریف، سورہ جن پڑھ کر اپنے اوپر حصار کر لینا چاہیے،
کیونکہ قبرستان کے باہر درخت وغیرہ ہوتے ہیں اور ان پہ جنات ہوتے ہیں۔ قبرستان کے اندر کبھی بھی غیر مرئی مخلوق نہیں داخل ہو سکتی۔ اگر جن مسلمز ہیں تو وہ رہتے ہیں قبرستان میں، لیکن کوئی بھی بدرو یا جو غیر مرئی مخلوق ہندو ہوں ان کو قبرستان میں جانے کی اجازت نہیں ہے۔ قبرستان کے باہر یہ چیزیں لازمی ہوتی ہیں، اسی لیے ہمیں قبرستان جانے سے پہلے اپنے اوپر حساب کر کے جانا چاہیے۔ لسنرز، جس جگہ کا کمیل عابدی صاحب نے اپنی سٹوری میں بتایا ہے، اگر آپ لوگوں میں سے بھی کسی پر اثرات ہیں یا کسی کے ساتھ ایسا مسئلہ ہے، اگر وہ شہر آپ لوگوں کے قریب ہے تو آپ ان کو وہاں پر لازمی لے کے جائیں۔ انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ جو بھی پرابلم ہوگا وہاں پر 100% آپ لوگ تندرست ہو کر واپس آئیں گے۔ ہمارے کافی کزنز بھی وہاں سے ٹھیک ہو کر واپس آئے ہیں، اور یہ ہمارا عقیدہ ہے، وہاں پر جو بھی بیمار جاتا ہے وہ بالکل ٹھیک ہو کر واپس آتا ہے۔ لسنرز، اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلی سچی کہانیوں میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اگر آپ بھی میرے ساتھ اپنی خوفناک کہانی شیئر کرنا چاہتے ہیں تو میرے مینشن کیے گئے ہوئے نمبر پر اپنی سٹوریز اپنی وائس میں بھیجیں، ہم آپ کی سٹوری آپ کی وائس میں چلائیں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اللہ نے کے بعد۔